औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। मरियम की तरफ से आप सबको बहुत बहुत सलाम और बहुत बहुत प्यार। अल्लाह पाक आपको बहुत सारी खुशियाँ दे और आपकी ज़िंदगी से सारी परेशानियाँ ख़त्म कर दे। मेरे प्यारे, अपनी ज़िंदगियों से ना उम्मीद ना हो बल्कि अपने अल्लाह पर भरोसा रखो। ऐसी बहनें जिनके नसीब में परेशानियाँ और तकलीफ़ें लिखी हुई हैं और हर तरफ से नाकामियाँ उनका नसीब बन चुकी हैं, तो अब आप अपनी ज़िंदगी से मायूस ना हो बल्कि अपने अल्लाह पर भरोसा रखो। अल्लाह पाक हमें 70 माओं से भी ज़्यादा चाहने वाला है और हमारे लिए बहुत अच्छा फ़ैसला करने वाला है। बस अपने अल्लाह पाक से दोस्ती रखो और अपने अल्लाह पाक अपने दिल का हाल उसके सामने बांटो और अपने अल्लाह ही से अपने सारे गम शेयर किया करो और उसी को सब कुछ बताओ। वो इंशाअल्लाह तुम्हारा कल बहुत खूबसूरत बना देगा। बस अपने अल्लाह पे भरोसा रखो, अपने अल्लाह ही को अपना दोस्त बना लो और आपकी ज़िंदगी इंशाअल्लाह आपको खूबसूरत आने लगेगी। आपकी ज़िंदगी में भी ऐसे मुआज़ात की कहानियाँ होंगी जैसे आप दूसरों की कहानियाँ सुनते हैं और आपकी ज़िंदगी में भी आपको उजाले नज़र आएंगे। जो कल आपके ख्वाब थे, जो कल आपके अरमान थे, जो कल आपकी हसरतें थीं, वो आज अल्लाह आपकी पूरी करेगा। ये सिर्फ बातें नहीं हैं बल्कि ये सच है, ये हकीकत है, ये अल्लाह पाक का वादा है। अपने अल्लाह पे यकीन रखो, दीन पे यकीन रखो। जिस चीज़ का अल्लाह पाक ने वादा किया है वो पूरा क्यों नहीं करेगा। बस अल्लाह ही तो है सबको सब कुछ देने वाला है। अल्लाह पाक ही है जो हमारे गमों को सुनने वाला है और अल्लाह पाक ही है जो हमारे आंसुओं को साफ़ करने वाला है। बाकी ये दुनिया फ़ानी है, इस दुनिया के सब लोग ही नाफरमान हैं। फिर आप अपनी ज़िंदगी से मायूस क्यों होते हो? एक एक के पास जाके अपने लिए खुशियों की अपील, अपने परेशानियों के लिए क्यों जाते हो? ये सब आप अल्लाह से तो कह सकते हैं जो आपको कभी ना उम्मीद नहीं छोड़ेगा। हम तब अल्लाह के पास जाते हैं जब हमारे पास हर रास्ता बंद हो जाता है, तो हम शुरू ही से अल्लाह के पास जाएं जो हमें शुरू ही से थाम ले। अल्लाह ही तो है हमें थामने वाला है। एक दफ़ा आप अपने अल्लाह के पास तो जाओ, एक दफ़ा आप अपने अल्लाह से बातें तो करो, एक दफ़ा आप अपने अल्लाह को अपने गम तो सुनाओ। छुप छुप के किसी तीसरे को भी पता ना चले कि तुम अल्लाह से बातें कर रहे हो। तुम्हारे अंदर इतना गम है, ये गम सिर्फ अल्लाह ये गम सिर्फ अपने अल्लाह को दिखा, वो ही आपका गम साफ़ करेगा और अल्लाह यही सब कुछ हमसे चाहता है। इंशाअल्लाह मेरी बहनों, कल आपका बहुत खूबसूरत होगा और आपकी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत हो जाएगी। अपने अल्लाह पे भरोसा रखो इंशाअल्लाह। कि ये जो वीडियो है आपके साथ जो मैं शेयर कर रही हूँ, ये एक मुआज़े की कहानी है और बहुत ही खूबसूरत कहानी है। ये बहन कहती हैं कि हम 3 बहनें और एक भाई था। हम में से 2 बहनों की शादी हो चुकी थी और एक भाई की भी शादी हो चुकी थी और मैं तीसरे नंबर पर थी। मेरा कोई रिश्ता नहीं आता था, ना ही मेरी कहाँ पर बात बनती थी। जहाँ पे रिश्ते की बात होती वहाँ पर मैंने रिश्ता ख़त्म हो जाता था और इसी तरह एक दिन बहुत अच्छी ख़ानदान से मेरे लिए रिश्ता आया। बहुत ही अमीर ख़ानदान था, मैं इनको बहुत पसंद आई और वो मुझे भी बहुत पसंद आए क्योंकि मैं ऐसे ख़ानदान में शादी करना चाहती थी और मैं उनको भी बहुत ज़्यादा पसंद आई और लड़का भी मुझे बहुत अच्छा लगा। पढ़ी लिखी फैमिली थी और काफ़ी अमीर फैमिली थी और अच्छे स्टैंडर्ड वाले लोग थे। मेरी अम्मी लोगों को भी वो फैमिली और वो ख़ानदान बहुत पसंद आया और इसी तरह हमारी बात पक्की होने तक चली गई। और फिर अचानक मेरी अम्मी को उस आंटी ने फ़ोन किया और कहा कि मैं जब से तुम्हारे घर से आई हूँ, मेरे घर का माहौल ही ख़राब हो चुका है, हमारे घर का सुकून जा चुका है, लड़ाइयाँ फसाद और असरात नज़र हो गई है। ये सब आपकी बेटी की वजह से है क्योंकि आपकी बेटी के साथ कोई ऐसा मसला है जिसकी वजह से हमारे घर का सारा मसला दरहम बरहम और सारा निज़ाम दरहम बरहम हो गया है। कुछ समझ नहीं आती कि ये सब कुछ क्या हो रहा है। ये सब कहते हुए उस आंटी ने मेरी अम्मी को कहा कि मैं तुम्हारी बेटी को नहीं ले सकती और उसके साथ मैं रिश्ता नहीं करना चाहती और मुझे माफ़ कीजिएगा, और ये कहकर फ़ोन बंद कर दिया। फिर अगले दिन हमारे साथ वाली किसी औरत का हमें कहा, वो दम रखने वाली औरत थी, कि वहाँ चलते हैं। फिर मेरी अम्मी उसके साथ उस औरत दम वाली के पास गई कि कैसी औरत थी, दम वाली औरत थी, इसके पास गई और इसको सारा माजरा बता दिया। तो उसने कहा कि तुम्हारी बेटी पर किसी ने जादू और तावीज़ कर रखे हैं और तुम्हारी बेटी पर किसी ने बंदिश कर रखी है, तो इसकी वजह से तुम्हारी बेटी का कहीं पर भी रिश्ता नहीं हो रहा। तो उसने भी ये सब कुछ कहा और फिर हम जब घर आए तो हम और कुछ टाइम
ٹائم کے بعد ہمارے گھر سے عجیب عجیب آوازیں آنے لگی اور عجیب سے ماحول ہو گیا۔ گھر میں لڑائی فساد کرنے لگ گئے، گھر میں بھاگنے کی آوازیں ہوتی تھی۔ چھت پہ ایسا لگتا تھا جیسے کوئی بھاگ رہا ہو، اور کچن میں بھی ایسی عجیب سی آوازیں آتی تھی کہ کوئی کچن میں ٹھہرا ہو، لیکن ایسی کوئی بات نہیں تھی، اور عجیب سا ماحول ہو گیا تھا۔ گھر کا سکون ختم ہو گیا تھا اور کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ امی ابو میں بھی کافی لڑائیاں ہوتی تھی، اور گھر میں ایسے محسوس ہوتا تھا کہ کوئی چل رہا ہے اور کوئی ہمارے ساتھ بیٹھا ہے، لیکن ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ ایک دن گھر میں خون کے چھڑکاؤ جیسے محسوس ہوا کہ خون کا قطرے تھے۔ سب کچھ ہمارا خراب مسئلہ ہو رہا تھا، اور سب کچھ ہمارے گھر کا ماحول خراب ہو رہا تھا، ماحول ہمارا سارا خراب ہو رہا تھا۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہوا ہماری زندگی میں۔ جب سے ہم اس دم والی آنٹی سے اپنے گھر آئے، اس کے بعد سے ہمارے گھر کا یہ حال ہو چکا۔ پھر ایک دن جب ابو گھر آئے اور انہوں نے آنے کے ساتھ ہی امی کے ساتھ لڑائی کرنا شروع کر دی، اور اتنی لڑائی ہمارے گھر میں کبھی بھی نہیں ہوئی تھی جتنی اس دن ہو گئی تھی، لیکن کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ پھر ابو نے امی کو کافی ڈانٹا، ایسے لڑائی ہوتی گئی، پھر ایسے سب پریشان تھے کہ یہ ہمارے ساتھ کیا ہوا، اور ہم چاہ بھی نہیں سکتے تھے کہ ہم گھر میں لڑائی کریں، لیکن پھر بھی انجانے میں یہ سب ہو رہا ہے۔ پھر ابو نے ایک دن ساتھ والے امام صاحب کو اپنے گھر کا سارا قصہ بتایا اور کہا کہ میں کافی پریشان ہوں، تو اس امام صاحب نے ابو سے کہا کہ آپ پریشان نہ ہوں۔ تو بس امام صاحب نے ابو سے کہا کہ آپ روزانہ سورۃ مزمل کی تلاوت 7 مرتبہ کرو، اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک یعنی درود ابراہیمی پڑھو، اور جب سورۃ مزمل پڑھ لو گے اور اول و آخر درود پاک پڑھ لو گے تو اس کو پانی پر دم کر کے اپنے گھر میں، پورے گھر میں اس کا چھڑکاؤ کیا کرو، روزانہ کیا کرو۔ اس نے کہا کہ اپنی بیٹی کو کہو کہ عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت نفل صلاۃ الحاجت نماز ادا کرے، اور پھر سورۃ یوسف کی تلاوت کرے، اور اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر اپنے نصیب کے لیے دعا کرے۔ انشاءاللہ اللہ پاک سب راستے آسان کر دیں گے۔ اور پھر جب ابو واپس گھر آیا تو اس نے اپنی ساری باتیں امام صاحب والی امی کو بتا دی، اور پھر اگلے دن سے صبح کو امی جب اٹھی تو اس نے سورۃ مزمل کو 7 مرتبہ پڑھنا شروع کر دیا، اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے، پھر پانی پر دم کر کے پورے گھر میں چھڑکاؤ کرتی تھی، اور ہم سب پانی پیتے بھی تھے۔ اس دن سے عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت الحاجت کے ساتھ میں نے سورۃ یوسف کی تلاوت کرنا شروع کر دی، اور اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ، اور اسی طرح میں اپنے دل میں اس رشتے کے لیے بھی دعا کر رہی تھی کہ اس رشتے کے لیے سارے راستے میرے کھل جائیں، اور اسی طرح امی بھی روزانہ سورۃ مزمل کی تلاوت کر کے جس طریقے سے امام صاحب نے بتایا تھا پورے گھر میں اس کا چھڑکاؤ، جو پانی پر دم کیا کرتے تھے پورے گھر میں اس پانی کا چھڑکاؤ کرتے تھے۔ اور اسی طرح دن گزرتے گئے۔ کچھ دنوں کے بعد جو میرے لیے رشتہ لے کے آئی تھی آنٹی، تو اس کی کال امی کو آ گئی جو میرے پاس رشتہ لے آئی تھی، اور اس نے کہا کہ میں تمہاری بیٹی سے رشتہ کرنا چاہتی تھی اپنے بیٹے کا، اور اس نے دوبارہ امی کو فون کیا اور امی سے معافی مانگی کہ میں تم سے معافی مانگنا چاہتی ہوں، ہمیں کسی نے آپ کے خلاف باتیں کی ہیں کہ ان کے گھر میں جنات کا مسئلہ ہے، ان کی بیٹی کے ساتھ سب یہ مسئلہ ہے، آپ ان کے ساتھ رشتہ نہ کرو، ورنہ مجھے آپ کی بیٹی بہت پسند آئی تھی، اور میں اب تمہاری بیٹی کے لیے رشتہ اور شادی کے لیے آنا چاہتی ہوں۔ تب امی نے کہا ٹھیک ہے آپ آ جائیں، تو میں بہت حیران اور خوش ہوئی، تو وہ آنٹی آئیں اور دوبارہ وہیں پہ میری بات پکی ہو گئی جہاں پہ میرے دل میں خواہش تھی۔ یہ سب اللہ پاک کا بہت بڑا احسان ہے ہمارے اوپر، اور اس سب کے پیچھے سورۃ یوسف ہے۔ آج کی جو کہانی تھی وہ سورۃ یوسف کی کہانی تھی۔ ان کے گھر میں کافی جادو وغیرہ تھے، تو ان کی امی صبح کی نماز کے بعد سورۃ مزمل پڑھتی تھی، 7 مرتبہ پڑھتی تھی، اور اس کے اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ پڑھتے تھے، اور پھر وہ پانی پورے گھر میں اس کا چھڑکاؤ کرتی تھی، اور وہ خود پیتے تھے، اور پورے گھر والے بھی اس پانی کو پیتے تھے، اور پورے گھر میں اس کا چھڑکاؤ بھی ہوتا تھا۔ اور اسی طرح وہ بچی جس کا رشتہ نہیں ہوتا تھا، اس نے رات کی نماز کے بعد 2 رکعت نفل
صلاۃ الحاجت کی پڑھتی تھی اور پھر سورۃ یوسف کی تلاوت 1 مرتبہ کرتی تھی اور اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی بھی پڑھتی تھی۔ ان کے سارے مسئلے حل ہو گئے، ان کا رشتہ بھی ہو گیا اور شادی بھی ہونے والی۔ الحمدللہ آپ کی زندگی میں بھی ایسے معاوضے کی کہانیاں ہو سکتی ہیں۔ بس اپنے اللہ پہ بھروسہ کریں اور اپنے اللہ کے لیے سب گناہوں کو چھوڑ دیں اور اپنی زندگی کا سارا فیصلے اللہ پاک پہ چھوڑ دیں۔ آپ ذکر کریں اللہ پاک کا، آپ دعائیں مانگتے رہیں، آپ کا کل بہت خوبصورت آئے گا انشاءاللہ۔ اللہ پاک آپ کے لیے بھی کوئی نہ کوئی وسیلہ بنا دے گا انشاءاللہ۔ میں نیو ویڈیو میں نیو معاوضے کی کہانی آپ کے لیے لے کر آؤں گی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔